जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अ, कुछ गड़बड़ थी जिसकी वजह से हम अपने सबक को दोबारा से शुरू कर रहे हैं। तो हमने आज कुछ कलिमात पढ़े हैं। हमने इस पे गौर अगर करें तो हर कलिमा का एक माना था। अरबी ज़ुबान में हर बामाना लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं। उसकी जमा कलिमात है। कलिमात से मिलकर ही कलाम बनता है। इसको हम दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कह सकते हैं कि अज्ज़ाए कलाम 3 होते हैं या सिर्फ़ 3 हैं। वो है इस्म, फ़िल और हर्फ। यही असल में आज हमने सबक में सीखना था। ये हमारा माहसल है जो हम आज सीख रहे हैं। देखिए, ये जो हमने कलिमात देखे हैं उसमें देखें, ऊपर आपके पास अलम था, किताब था या किसी का नाम हो, मोहम्मद, खालिद वगैरह। तो ये सारे के सारे कलिमात जो हैं, इनके अंदर आपको कोई ज़माना नहीं नज़र आ रहा है। खालिद का ज़माना के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अलम का, किताब का, कलम का, इनका ज़माने के साथ हर ज़माने में एक ही इसका कलमा इस्तेमाल होता है। इस ऐसा बामाना लफ्ज़ जिसमें कलमा जो कलमा तो है बामाना होने की वजह से, लेकिन उसमें ज़माने का कोई ताल्लुक नहीं होता, उसमें ज़माना नहीं पाया जाता, उसको हम अरबी ग्रामर की रूह से इस्म कहते हैं। यानी एक तो हमारे उर्दू में और अरबी में भी इस्म नाम के माने में होता है, लेकिन जो ग्रामर की रूह से, जैसे कलमे का ग्रामर की रूह से एक ख़ास माना है, इसी तरह से इस्म का भी एक ख़ास माना है। ऐसा कलिमा इस्म कहलाता है जो बामाना हो और उसमें ज़माना ना पाया जाए, ये कैद उसके अंदर हो। ये आप समझ गए बात? ये हमने कलिमात जो ऊपर पढ़े हैं आपके सामने। इसके मुकाबले में और भी कलिमात जो आज हमने नहीं पढ़े, लेकिन वो बहुत से इस्तेमाल कुरान पाक में पढ़ते रहते हैं। क़ाला उसने कहा, कुल तू कह, यक़ूलु वो कहता है वगैरह, यक्तुबु वो लिखता है। आप इसमें देखें, क़ाला अगर हमने कहा तो ये माज़ी का ज़माना, माज़ी के ज़माने में उसने बात की है। यक्तुबु वो लिखता है या लिखेगा, तो हाल में और मुस्तक़बिल में उसने बात की है। कोई ना कोई ज़माना पाया गया है। तो ऐसा कलिमा या बामानी लफ्ज़ जिसमें कोई ज़माना हो या जिसका तल्लुक़ किसी ज़माने के साथ हो, वो फ़ेल कहलाता है। फ़ेल, फ़े आइन लाम, आइन के ऊपर जज़्म के साथ फ़ेल, फ़ेलुन वैसे होता है, लेकिन हम रोक कर उसको फ़ेल कहते हैं। अब ये 2 चीज़ें हमने सीखी। पहली चीज़ हमने ये सीखी है कि हर बामाना लफ्ज़ जो है वो कलिमा होता है, उसकी जमा कलिमात होती है, उसकी 3 किस्में होती है, इस्म, फ़ेल और हर्फ। 2 की हमने तारीफ़ें उसमें से सीख ली हैं, एक इस्म की और एक फ़ेल की। इस्म ऐसा कलिमा या ऐसा बामानी लफ्ज़ जिसमें ज़माना ना पाया जाए, उसकी मिसालें आपके सामने हैं। दूसरा, ऐसा बामानी लफ्ज़ या ऐसा कलिमा जिसमें ज़माना पाया जाए, वो फ़ेल कहलाता है। फ़ेल, इसकी मिसालें भी आपके सामने हैं। अब आगे आप आ जाएँ, कुछ आपको नज़र आ रहे हैं जो हमने पढ़े हैं। मसलन हमने जो पढ़े हैं कुछ लफ्ज़, माँ पढ़ा है, हल पढ़ा है, नअम पढ़ा है, उस बल पढ़ा है। इसके अलावा भी कुछ लफ्ज़ यहाँ आपको नज़र आए, मिन है, से के माने में, अला पर के माने में, बाज़िर बे, ये साथ के माने में। लेकिन ये जो माने आपको नज़र आ रहे हैं ना, या हमने वहाँ भी लिखे हुए थे, ये माने अज़ खुद नहीं होते। ऊपर जो इस्म का या फ़ेल का है, उसके अपने लफ्ज़ के अंदर माना होता है। उसे कोई ज़रूरत नहीं होती कि किसी और लफ्ज़ के साथ या किसी फ़ेल के साथ या इस्म के साथ मिलकर उसका माना बनेगा, नहीं, उसका अपना माना होता है। लेकिन ये जो कलिमात आपको नज़र आ रहे हैं, इनका माना कब होता है? यानी बा वैसे तो एक हरूफ़ तहज़ीब में से एक हरफ़ है, बा। इसी तरह से और भी हैं जो हरूफ़ तहज़ीब हैं, लेकिन उनका वैसे माना कोई नहीं है। लेकिन जब वो किसी
इसम या फेल के साथ मिलकर आते हैं फिर वो माना देते हैं। इसलिए इसकी हम तारीफ ये करते हैं, ऐसा लफ्ज जो दूसरे लफ्ज के साथ मिले बगैर कोई मफहूम अदा ना करे, यानी उसका कोई माना ना हो, हर्फ कहलाता है। ये तीसरी किस्म है। इसमें और दूसरे पहली दो किस्मों में ये फर्क होता है कि उनका अज़ खुद कलमे के अंदर माना मौजूद होता है, वो मोहताज नहीं होते कि किसी इसम या फेल के साथ मिले तो फिर माना दे। लेकिन ये मोहताज होते हैं, अकेले ये माना नहीं देते, अकेले इससे में बात समझ नहीं आती। मसलन अगर हम मिन कहें हमें क्या बात समझ आएगी, अला कहें हमें क्या बात समझ आएगी, बे कहें तो क्या बात समझ आएगी, बल कहें तो क्या बात समझ आएगी। बंदा सोचेगा ये क्या कहना चाह रहा है, माँ, हल, नाम, अकेला नहीं, इसके साथ कुछ कलिमात मिलते हैं फिर वो माना दे रहे हो। अब आगे देखिए आप जरा, अगर आप यहाँ तक बात आपको समझ आ गई है तो अगर आपके जहन में कुछ सवाल हो तो आप लिख लें अपने पास, फिर मैं आपसे सवाल लेता हूँ। शुबाब तक जो हमने कलिमात पढ़े हैं वो सारे के सारे आप हमने इस्म पढ़े हैं, और इन अस्मा में हर वो इस्म जिसके आखिर में गोलता है वो मोनस है। ये आपने हमने उसको सीखा है, ये गोलता जो होती है ये मोनस के लिए होती है। नहीं, ये निशानी है कि वो मुज़क्कर है या मोनस है। अगर आखिर में गोलता होगी तो वो मोनस होगी। सिवाय चंद ऐसे अस्मा हैं जो कि मुबारके के इसम होते हैं अरबी ज़ुबान में, जैसे अल्लामातुन है तो वो मुज़क्कर के लिए बोला जाता है अल्लामा। ये बहुत बड़ा आलिम जो होता है उसके आखिर में भी बोलते हैं, तो वो मुअन्नस के लिए नहीं होती, वो और मकसद के लिए। इसी तरह जैसे हमने यहाँ पे पढ़ा था वर्क और वरकतुन, वरकतुन से वो मुअन्नस बन जाता है कलिमा वर्क, लेकिन वो उसके अंदर वहद का मफहूम पैदा करने के लिए भी होता है। ये हमने यहाँ सीखा कि ये जो गोलता होती है ये मुअन्नस की निशानी है। अब उसके आगे आप देखिए, माँ और हल ये सवाल करने के लिए आते हैं। अब ये इनके अंदर फ़र्क क्या है? दोनों का माना क्या है? ये अगला जो सबक हम पढ़ेंगे ना, अगले सबक के अंदर, उसके अंदर हम कुछ जुमले, कुछ मुरक्कबात हम पढ़ेंगे, उसमें हम बोलचाल भी कुछ करेंगे, सवाल करेंगे, जवाब करेंगे, तो उसमें हम ये चीज़ सीखेंगे, इसके अंदर क्या फ़र्क है। इसी तरह आप देखें, कुछ हमने कलिमात वहाँ पढ़े, हाज़ा, हाज़िही, ज़ालिक या ज़ालिक, तिल्क, ये भी इसम है, लेकिन इनका नाम ख़ास है। इस इशारा क्यों? ये इशारा करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इज़ी, कोई मुश्किल तो नहीं आपको महसूस हो रही? अगर कोई मुश्किल आपको महसूस हो रही है तो आप इसको नोट कर लें, फिर सवाल करें। अब ये देखें, सवाल का जवाब अगर मुस्बत हो तो हम हाँ बोलते हैं, नाम हाँ, और नफ़ी में हो तो ला बोलते हैं। ला का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। याद रहे कि नाम या ला ऐसे सवालों के जवाब में बोले जाते हैं जो हल से शुरू होते हैं। यानी हम जब ये आगे हम सीख यानी बकायदा इसको सीखेंगे, यहाँ सिर्फ एक तो मिसालें हम दे देते हैं। यानी हल ज़ालिका बाब, क्या वो एक दरवाज़ा है? जवाब में आएगा नाम या ला, यहाँ वो दरवाज़ा होगा या नहीं होगा। इसी तरह हल तिल का साआ, क्या वो एक खिड़की है? जवाब भी नाम या ला में हो सकता है। इसके बरक्स जो माँ होता है ना, यानी वो भी वक्त या क्या का माना देता है, उसके जवाब में नाम या ला नहीं होता, बल्कि वो किसी चीज़ की हकीकत हमसे पूछी जा रही होती कि ये चीज़ है क्या? यानी मा हाज़ा, ये क्या है? वो जो होगी चीज़ वो हम बताएँगे। हाज़ा किताब, ये किताब। इस तरह हम ये छोटे-छोटे जुमले हम सीखेंगे इंशाअल्लाह आइंदा सबक में। आप को बहुत दिलचस्प लगेगा, आसान भी लगेगा। अब तक जो हमने पढ़ा है ये इसमें कोई सवाल अगर आपके ज़हन में हो तो आप कर सकते हैं।
جی کسی نے کوئی سوال اگر کرنا ہو تو وہ سوال کرنا. آپ بھی کوئی سوال کر سکتے. حرف کی ڈیفینیشن دوبارہ بتا دیں پلیز. کس کی؟ حرف کی. ایسا کلمہ جو کسی اسم یا فعل کے ساتھ یا کسی دوسرے کلمے کے ساتھ ملے بغیر اپنا معنی یا اپنا مفہوم ادا نہ کرے حرف کہلاتا ہے. اوپر کیا تھا؟ بامانی لفظ جس میں زبان نہ پایا جائے اسم کہلاتا ہے. بامانی لفظ یا کلمہ، یعنی بامانی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں. ایسا کلمہ جس میں زبان نہ پایا جائے وہ فعل کہلاتا ہے. اب یہاں پر ہم نے فرق کیا ہے. ایسا لفظ یا ایسا کلمہ جو دوسرے کلمہ یا دوسرے لفظ کے ساتھ ملے بغیر معنی نہ دے، مفہوم ادا نہ کرے، حرف کہلاتا ہے. جی اور کچھ؟ ہاں جی اکٹھے ہوتے ہیں یہ. آپ آگے جو مثالیں ہم کل سبق پڑھیں گے نا، نہیں اگلے ہفتے سبق ہوگا انشاءاللہ، جمعہ ہفتہ کلاس ہوا کرے گی. تو یہ آپ سبق جو ہمارا اگلا اس کا حصہ ہوگا اس کے اندر ہم یہ پڑھیں گے جو ہاذا، ہاذہ، ان کا، ذالکا، یہ اسماء اشارہ ہوتے ہیں. ان کے ساتھ اسم نہیں آتے ہیں. اسم جب آتے ہیں ان کے ساتھ تو ایک وہ جملہ بن جاتا ہے یا ایک مرکب بن جاتا ہے، وہ ایک خاص معنی دے رہا ہوتا ہے. یہ ہم نے آگے سیکھا. جی کوئی اور سوال؟ ایکٹیو ہوتا ہے ایکٹیو نہیں ہوتا، فعل ورب ہوتا ہے. ایکٹیو تو صفت کو کہتے ہیں نا، وہ تو کوئی اسم ہوتا ہے جو دوسرے اسم کی صفت کر رہا ہوتا ہے. اس کو ہم آگے جب مرکبات پڑھیں گے تو اس کے اندر یہ چیزیں آئیں گی کہ ایک موصوف ہوتا ہے جس کی صفت کی جا رہی ہوتی ہے، ایک اس کی صفت ہوتی ہے. اس کو آپ یہ جو کلمہ ایڈجیکٹو بول رہے ہیں وہ ایک صفت ہوتی ہے، وہ بھی ایک اسم ہی ہوتا ہے. اس میں اس کی مختلف ہے. جی آپ دیکھتے جائیں اس کو، میں ذرا اوپر آپ کو کرتا جا رہا ہوں. اگر اس میں سے کوئی چیز آپ کی نظر میں گزرے، اب لکھ کر بھی کر سکتے ہیں، اب بول کر بھی سوال کر سکتے ہیں. جی واٹ از سباق؟ یہ کہاں ہے لفظ؟ یہ لفظ کہیں ہے؟ یہاں تو کہیں نہیں ہے. یہاں تو لکھا ہوا ہو تو مجھے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی خدا بخش بات کر رہا ہوں. سر یہ شباک کا بتا دیجیے گا کہ یہ کیا ہوتے ہیں، اور دوسرا یہ بھی بتا دیجیے گا کہ فعل جو ہیں ان کی آگے اقسام کیا ہیں، یعنی کہ فعل کس چیز کا کہتے ہیں، کسی چیز کا نام، جگہ کا نام، فعل کا نام. جی میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے آپ پتہ نہیں استاد ہیں یا نہیں. ایز اے استاد جب ہم پڑھاتے ہیں نا تو ہم ایک طریقے کے ساتھ چلتے ہیں. ہم ساری چیزیں یکدم نہیں پڑھاتے. ہم نے آج جو پڑھنا ہے نا وہ صرف جو ہمارا ایک طے تھا مقصد وہ یہ تھا کلمہ اور اس کی اقسام سیکھنی ہے نا. تو اس میں ایک قسم تو ہم نے سیکھ لی فعل، ٹھیک ہے. وہ جب ہم فعل کا سبق ہمارا آئے گا نا اس میں ہم سیکھیں گے کہ اس کی کون کون سی قسمیں. ویسے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، فعل ماضی ہوتا ہے، فعل مضارع ہوتا ہے، فعل ماضی میں گزرا ہوا زمانہ ہوتا ہے، فعل مضارع میں موجودہ اور آئندہ آنے والا زمانہ ہوتا ہے، فعل امر ہوتا ہے جس میں کسی چیز کا حکم یا ریکویسٹ ہوتی ہے، اور فعل نہیں ہوتا ہے جس میں کسی چیز سے منع کیا جاتا ہے یا ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ یہ نہ کرے. تو یہ چار قسمیں ہوتی ہیں فعل. اور دوسرا آپ کا سوال تھا شباک کے بارے میں نا. ایک ہے نافذہ. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نافذہ ایسی کھڑکی کو کہتے ہیں جس میں جالی نہیں ہوتی، اور شباک ایسی کھڑکی کو کہتے ہیں جس میں جالی ہوتی ہے. اور یہ اس کے اندر فرق ہے. شباکہ جالی کو کہتے ہیں عربی میں، شباکۃ جالی.
جی حنان آپ کا سوال تھا، پہلے کا حنان اگر سن رہے ہیں تو وہ کچھ سوال کرنا چاہ رہے ہیں. یہ جو فعل میں زمانہ ہے اس سے کیا مراد ہے؟ مطلب تھوڑا ایکسپلین کر دیں، زمانہ کس کو کہا جا رہا ہے؟ دیکھیں جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ کالا ہے، اس نے کہا، Yes. یہ ماضی کی بات ہے نا، یعنی اس میں زمانہ پایا سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اس کا تعلق گزرے ہوئے زمانے سے ہے، حال سے ہے یا مستقبل سے، تینوں میں سے کسی زمانے کے ساتھ ہوگا نا کسی فعل کا تعلق. تو ایک فعل ماضی ہوتا ہے، وہ گزرا ہوا زمانہ اس کے اندر پایا جاتا ہے، یا ہم اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس کا تعلق گزرے ہوئے زمانے سے ہے. دونوں طرح ہم بول سکتے ہیں. اس کے اندر پایا جاتا ہے زمانہ، یہ بھی بول سکتے ہیں، معنی ایک ہی ہے. جی کوئی اور؟ جویریہ منظور کوئی سوال کرنا چاہتی ہیں؟ سر مجھے اسم اشارہ اور اسم کے درمیان کا فرق سمجھ نہیں آیا. نہیں، اس کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے. اسم کی قسم ہے، یعنی قسم کی پھر آگے قسمیں ہیں. صرف آج ہم نے ایک قسم جو ہے وہ اس کی علیحدہ سے سیکھ لی ہے. یعنی دوسرے بھی اسم ہے نا، دیکھیں علم بھی اسم ہے، حدیقہ، شباغ، یہ سارے اسم ہی ہیں. لیکن اس کی ایک قسم اس لیے اس کو اشارہ کہتے ہیں کہ وہ اشارے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور کوئی بات نہیں ہے، اسم ہی وہ. اسم کی اور بھی قسمیں ہیں، وہ ایسا ہم پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ. ہم اس کو انڈیکیٹ کرتے رہیں گے، اس کی طرف آپ کو اشارہ بھی کریں گے، آپ کو دہرائیں گے بھی کہ یہ کون سی قسم اسم کی ہے جو ہم آج پڑھ رہے ہیں. لیکن تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھیں گے نا تو آپ کو ذہن نشین ہو جائے گا، اور آپ اس کو نوٹ، طریقہ کار اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک نوٹ بک اپنے پاس رکھیں کہ آج ہم نے جو چیزیں سیکھی ہیں نا وہ لکھ لینی. کتاب میں بھی آپ کے سامنے ہے، پھر بھی آپ کو پرابلم ہو پھر پوچھ لیں. پھر یعنی اس کے بعد جو ہمارا گروپ ہے، اگر آپ کوئی سوال اس میں کریں گے تو ہم اس سوالوں کے جواب آپ کو ویسے بھی دے سکتے ہیں. لیکن کوشش کریں کہ سوال یہی پر کریں. اور جی اگلا سوال کوئی کرنا چاہتا ہے؟ کون ہے کرنا چاہتا ہے؟ عائشہ کوئی سوال کرنا چاہتی ہے؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بیٹا. سر مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ایک جملہ بنانے کے لیے، عربی کا ایک جملہ بنانے کے لیے ہمیں صرف 3 چیزوں کی ضرورت ہوئی نا، ایک اسم اور ایک فعل اور ایک حرف. نہیں، مطلب ایک آیت ہے جیسے کوئی عربی کے اندر 3 سے مل کر بھی جملہ بنتا ہے، 2 سے مل کر بھی جملہ بنتا ہے، اور اکیلا صرف فعل جو ہوتا ہے وہ بھی جملہ ہوتا ہے. دیکھیں جیسے یہ ایک لفظ آپ کے سامنے ہے کالا، یہ اکیلا فعل ہے لیکن یہ پورا جملہ ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیے ایک لفظ ہے قل، یہ بھی پورا جملہ ہے، یعنی یہ جملہ ہے پورا. اسی طرح سے آپ دیکھیں ایک لفظ عربی کے اندر ہوتا ہے کہ کاف، صرف کاف لکھا ہوا ہوتا ہے، اس کے نیچے زیر ہوتی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے تو ایک آدمی بچ. جیسے قرآن پاک میں نا قو انفسکم اہلیکم نارا، قو انفسکم و اہلیکم نارا، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. قو جمع ہے اور کے واحد ہوتا ہے. اب صرف ایک کاف لکھا ہوا ہوتا ہے، اگر اس کے نیچے زیر نہ ہو تو وہ ایک اکیلا کاف ہے، لیکن وہ پورا جملہ ہے. یہ کمال ہے عربی زبان کا کہ کم سے کم از کم الفاظ میں زیادہ سے زیادہ مفہوم ادا اس میں کیا جاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن پاک کے لیے منتخب فرمایا کہ دنیا کی کسی زبان کے اندر یہ نہیں ہے. یعنی جو زبر زیر پیش آپ دیکھیں نا، زبر زیر پیش ایک پورا معنی دے رہی ہوتی ہے، اکیلی زبر ایک معنی دے رہی ہے، زیر ایک معنی دے رہی ہے، پیش ایک معنی دے رہی ہے. یہ کمال ہے اس زبان کا. جی کوئی اور سوال؟ جزاک اللہ سر، بہت شکریہ.
آخر میں اگر سوال نہیں ہے تو آپ تھوڑا تھوڑا ایک ایک جملے میں صرف یہ بتا دیں کہ آج کا سبق آپ کو کیسا لگا. چلیں یہ کر لیں. اپنا نام بتا دیں اور کہاں سے ہیں, اور تھوڑا سا بتائیں کہ آپ کو کیسا لگا آج کا سبق. کچھ آپ بولیں, میں چاہتا ہوں کہ آپ بولیں. السلام علیکم سر, میرا نام فیاض کانت ہے ماشاء اللہ. اور سر میں ملتان سے تعلق رکھتا ہوں. خوش آمدید, اہلا و سہلا و مرحبا. جی کیا کہنا چاہتے ہیں سر کینی صاحب؟ کیا نہیں سر, کانت. اچھا کانت, فیاض کانت. جی کچھ کہنا چاہتے ہیں آپ؟ سر یہ جو سے ہوتے ہیں اسم ہوتے ہیں, جی جی ان کے بارے میں ایک بار دوبارہ بتا دیں ذرا کائنڈلی. پہلے آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ ہر بامانہ لفظ جس کے اندر کو معنی ہے کیا ہوتا ہے, وہ کلمہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کلمہ, ٹھیک. کلمہ کی 3 قسمیں ہیں. پہلی قسم کون سی ہے؟ ایسا بامانہ لفظ یا ایسا کلمہ جس میں کوئی زمانہ نہیں ہے یا جس کا تعلق کسی زمانے کے, جس کے معنی نہیں کسی زمانے کا کوئی تعلق نہیں ہے, ہر زمانے میں ایک ہی معنی ہے. وہ سمجھ آتا ہے سامنے کتاب, قلم, طریقہ, شباک, اس سے ہمیں سمجھ آتا ہے نا, کوئی زمانے کا تعلق نہیں. کہ ایسا کلمہ جس کا تعلق کسی زمانے کے ساتھ نہیں ہے وہ اسم ہے. یہ عربی گرامر کی روح سے اس کا جو اس کی تعریف ہے. بہت آسان, لمبی چوڑی تعریفوں میں نہ پڑے. اور یہ جو بڑی بڑی ہماری کتابیں ہیں نا, اس کے اندر بھی یہی تعریف ہوتی ہے. ٹھیک ہے سر, جزاک اس کے اللہ. مقابلے میں فعل کیا ہے؟ جس کے اندر زمانہ پایا جائے وہ فعل ہے. اور حرف کیا ہے؟ کہ جس کے اندر جو معنی ہے وہ کسی کلمے کے ساتھ ملے بغیر معنی نہ دے, یا وہ کسی کلمے کے ساتھ مل کر ہی معنی دے, وہ حرف ہوتا ہے. جزاک اللہ سر. 10 منٹس رہ گئے اور کسی کا کوشچن ہے تو کوشچن بھی آپ کر سکتے ہیں, اور آپ تھوڑا سا اپنا فیڈ بیک بھی دیں کہ آپ کو آج کا سبق کیسا لگا, تاکہ ہم اپنے آپ کو اگر کوئی ایسی چیز ہو اس کو بہتر بنا سکیں, یا آپ کی کلمات سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوگی کہ آپ کو ہماری بات سمجھ آئی ہے, آسان لگا ہے, مشکل لگا ہے, تھوڑا سا بتاتے بھی جائیں. جی شاباش. السلام علیکم. وعلیکم السلام. Ji, I'm Khudabaksh from Khanewal, and I'm feeling very grateful to having a great lesson from you, and it's my honor to learn Arabic language from you, and I hope that there will be a lot of things to learn, and please मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा कि मैं कुछ सीखूं, और मेरा मकसद जो है, मकसद तो नहीं, फर्ज है जो मुझ पे कि कुरान पाक को सीखा जाए, तो मेरी इसमें मदद हो. अल्लाह ताला मेरी इसमें आसानी अता फरमाए. रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तमिम बिल खैर. तो आप भी दुआ कीजिएगा, और मुझे सीखने के लिए बहुत उम्मीद है कि मैं बहुत कुछ सीखूंगा. थैंक यू सो मच. जज़ाकल्लाह. अल्लाह ताला आपकी दुआ भी कबूल करे, हम भी आपके लिए दुआ करेंगे, सब के लिए दुआ करते हैं. आप की जो हुस्न नीयत है, जो जिस नीयत के साथ आप काम कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला उसकी मदद फरमाता है. हम भी आपके लिए दुआ करेंगे, आप हमारे लिए दुआ करें कि हमें अल्लाह ताला हिम्मत और तौफीक दे, हम आपको सिखाएं. और सब शुरका के लिए, अपने लिए भी दुआ करें, सब के लिए, कि सबको सीखने का अल्लाह ताला मौका दे. इंशाअल्लाह ताला इसका आपको बहुत ज़्यादा दुनिया में भी फ़ायदा होगा और आखिरत में. जी कोई और बात करना चाहता है? सवाल नहीं है तो बात करें, आप कोई बात करें. मैं ये चाहूँगा कि जो शुरका है ना, वो भी कुछ बोला करें. अस्सलाम वालेकुम सर. अपना नाम बोल दें. जी अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम. सर मेरा नाम अली है, मैं मुल्तान से हूँ, और आज हमने कलमा और उनकी इकसाम सीखी हैं, और सर बहुत अच्छे तरीके से समझ आई हैं, और काफ़ी आसान तरीका था समझने का, और जज़ाकल्लाह. इसको आपने बोलना है कलीमा. कैसे बोलना है? जी बोले. कलीमा बोले. हेलो.
علی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. تو بولو ذرا. کلیمہ. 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 بہت اچھا لگا آپ کی بات سن کر. جی اور بھی کوئی دوست بات کرے, کوئی ہمارا بیٹا بیٹی بھائی, مطلب مختلف عمر کے جو دوست ہیں اس میں شامل ہیں. شاباش. اصل میں یہ ایک جھجک ہوتی ہے بات جی کرنے السلام کی. علیکم. جی جی ابھی کوئی بات نہیں کر رہا تو میں سوچا چلے میں ہی آپ سے بات کر لیتا ہوں, اور میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے اور میں آپ سے بات کر رہا ہوں. میں نے جب میں اسٹارٹ کیا, جب میں جوائن کیا میں نے, تو وہاں پہ آئی تھنک 26 ممبرس تھے جو کہ ڈراپ ہو کے 23 چلے گئے. تو میں اپنے جتنے بھی لوگ میری بات سن رہے ہیں, میں ان سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز اپنا جو جذبہ ہے, دیکھیں کوئی بھی کام کیا جائے تو اس کے لیے ایک موٹیو ہوتا ہے. موٹیو کیا ہے آپ کا, اس کو آپ جنون کی حد تک رکھیں کہ ہم نے سیکھنا ہے. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم چیزیں جب انیشلی شروع کرتے ہیں تو ہمیں بہت سارے سوالات آتے ہیں. جیسے ہماری ایک بہن نے پوچھا کہ 3 چیزوں سے مل کر جملہ بنتا ہے, آپ نے فرما دیا کہ ایک حرف بھی ہو تو وہ جملہ بن سکتا ہے. تو ابھی جو ہے استاد محترم کو وقت دیں کہ وہ کچھ چیزوں کو ہمیں بائی ڈیفالٹ ہمارے اندر ابھی جانے دیں. اس کے بعد پھر انشاءاللہ تعالی چیزیں آہستہ آہستہ جو ہے وہ رول آؤٹ ہوں گی تو وہ ہمیں واضح ہو جائیں گی. اور پلیز کلاس کو مت چھوڑیے, اور ایک پیشن جو ہے وہ آپ کا اس کو جاری رکھیں, اور انشاءاللہ تعالی سیکھنے کے لیے بہت کچھ ملے گا. آپ ایک ایسی زبان سیکھ رہے ہیں جو دنیا کی سب سے بڑی زبان ہے, اور مبارک زبان تو ڈیفینیٹلی وہ ہے. تو میں یہی کچھ کہنا چاہتا ہوں. اگر میں کچھ زیادہ بول گیا تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. السلام علیکم. آپ نے جو بھی بولا ہے بہت اچھا بولا ہے, اور اس کے پیچھے آپ کا جذبہ بول رہا ہے. یہ ایمانی جذبہ ہوتا ہے جو اس طرح کی آتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. تو میں جہاں ہیلو السلام علیکم. شاہد صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں, بولیے. السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر, محمد شاہد فرام خانیوال. ماشاء اللہ. تو سر میرا یہ ہے کہ ایک ریکویسٹ ہے کہ ایک تو ٹائمنگ ہمیں بتا دیں آپ کس وقت کلاس شروع ہوگی اور اس کا کیا دورانیہ ہے. اور دوسرا یہ کہ آج ہم نے جو سبق پڑھا ہے اس میں ماں اور حل کے بارے میں جو سوالیہ جملے بنتے ہیں عربی میں, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں کہ ماں کن جملوں کے شروع میں آئے گا جملہ بنانے کے لیے, اور حل جو ہے وہ ان سے ہم کون سے سوالیہ جملے بنا سکتے ہیں, مطلب جاندار اشیاء کے لیے, بے جان اشیاء کے لیے, یا اپنا انسانوں کے لیے, یا ذوی العقول یا غیر ذوی العقول جس طرح ہوتا ہے. تو اس کی ماں اور تو جو ہے شاہد بھائی, یہ تھوڑا یہ جو آپ باتیں پوچھ رہے ہیں نا, یہ آگے اس کی قسمیں آتی ہیں. اگلے اسباق ایسے آئیں گے جس میں ذوی العقول اور غیر ذوی العقول کی بحث جو ہوئی وہ ہوگی. وہاں پر ہم انشاءاللہ یہ باتیں کریں گے. اصل میں مرحلہ وار ہم سکھاتے ہوتے ہیں, پہلے ایک چیز سکھا دی, پھر دوسری چیز سکھا دی, پھر تیسری چیز سکھا دی. آج ہم نے صرف اتنا سیکھا ہے کہ جو حال ہے اور ماں ہے دونوں کیا کے معنی میں آتے ہیں, لیکن ان کا مقصد ذرا مختلف ہوتا ہے. یعنی جب ہم سوال کرتے ہیں حل ہاذا کتاب, کیا یہ ایک کتاب ہے, اس کے جواب میں ہم ہاں یا نہ دونوں کہہ سکتے ہیں. ایسا سوال جس کے جواب میں ہاں یا نہ دونوں کہے جا سکتے ہیں, اس سوال کے لیے جو کلمہ بولا جاتا ہے یا لکھا جاتا ہے وہ ہے حل. بات میں دوبارہ دوہرا رہا ہوں, ذرا سنیے. ایسا سوال جس کے جواب میں ہاں یا نہ دونوں طرح کہا جا سکتا ہے, وہ سوال کرنے کے لیے جو کلمہ بولا جاتا ہے وہ ہے حل.
समझ गए। वैसे इसके लिए एक और भी है, आ हमजा एक होता है जबर वाला, वो भी इसी माने में होता है। हाल या आ ये मुख्तलिफ जगह पे इस्तेमाल होता है, आगे हम जाके इसका जिक्र करेंगे। और अगर सवाल किसी चीज की हकीकत पूछने के लिए हो कि मा हाजा, यानी अगर वो कोई चीज है तो हम माँ कहते हैं, अगर वो बंदा है तो हम मन कहते हैं। यानी मा हाजा ये क्या है, तो हम उसके जवाब में बताएंगे वो चीज क्या है, उसकी हकीकत क्या है। मतलब वो किताब है, कलम है, क्या है, हम बता देंगे। उसमें हाँ या ना की बात नहीं होती। और अगर वो बंदे के बारे में पूछ रहे हैं, जैसे आपने सवाल किया था ज़वेल अकूल और गैर ज़वेल अकूल, तो यही चीज को हम गैर ज़वेल अकूल में लाते हैं और उसको हम ज़वेल अकूल में बंदे को लाते हैं। तो उसके लिए हम मन का लफ्ज बोलते हैं, मन हाजा, ये बंदा कौन है। तो जवाब में वो बताएगा वो बंदा कौन है। तो वो हाजा उस्ताद, हाजा तालिब, ये उस्ताद है, ये तालिब इल्म है। हाजा वलद, हाज़िही बिन्त, ये लड़का है, ये लड़की है, वगैरह वगैरह। उसकी जो हकीकत जब पूछनी हो तो हम माँ या मन पूछते हैं। माँ चीज़ों के लिए होता है और मन जो है वो किसी इंसान के मतलब सवाल करना हो उसके लिए होता है। ये फ़र्क होता है। आज हमने वो सीखा नहीं है मन, लेकिन चूँकि आपने सवाल कर दिया इसलिए मैंने आपको बता दिया। टाइम हमारा सिर्फ 1 मिनट है, इसमें अगर कोई बात करना चाहता है 1 मिनट में तो इसी पर इत्तेफाक करते हैं और आपसे इजाज़त